Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, Amaya and Alia love story का previous part का लास्ट सीन कुछ यूँ होता है कि आलिया जब जाने लगती है तो मैं उसका हाथ पकड़ती हूँ, उसे ज़ोर से अपनी तरफ खींचती है, बोलती है कि हाँ सच में जाना है मुझसे दूर, सोच लो सच में मुझे छोड़ के चली जाओगी। तो आलिया हंसी है, कहती पागल हो, तुम्हें छोड़ के कहाँ जाऊँगी मैं। तो ऐसे बोल के उसे ज़ोर से हक कर लेती है। तो ये दोनों जो होते हैं एक दूसरे को काफ़ी टाइटली हक करके खड़े होते हैं और बस एक दूसरे में खो गए होते हैं। काफ़ी देर ऐसे हक करके एक दूसरे को काफ़ी फील करते हैं। उसके बाद ऐसे एक दूसरे से दूर होते हैं तो आलिया जो होती है माया की तरफ देखती है और बोलती है कि जान सुनो ना। माया बोलती है हाँ जान बोलो ना। आलिया बोलती है कि वो ना। माया कहती क्या। आलिया बोलती है वो ना। माया कहती क्या वो बोलो। आलिया बोलती है असल में ना हमें ना देर हो जाएगी। माया बोलती है हाँ तो चलते हैं। आलिया बोलती है अरे पागल हो एम ही चले जाएंगे। माया कहती क्या तो और क्या घर नहीं जाएंगे क्या। आलिया कहती अच्छा बड़ी जल्दी है ना तुम्हें घर जाने की। हाँ ठीक है जाओ, लगता है तुम्हें बड़ा दिल कर रहा है ना मेरे से दूर रहने का। मैं कहती नहीं जान मेरा वो मतलब नहीं है। तो आलिया कहती नहीं नहीं जान मुझे सब पता है जो तुम्हारा कहने का मतलब था ना। मैं ही पागल हूँ जो इतनी खुश थी कि हम दोनों को साथ में टाइम स्पेंड करने का मौका मिलेगा। हम प्यारी प्यारी बातें करेंगे, हग करेंगे, किसी करेंगे, रोमांस करेंगे, बट नहीं तुम्हें तो सब में कोई इंटरेस्ट नहीं है ना। ठीक है फिर एक काम करते हैं घर ही चलते हैं। तो ऐसे बोल के जाने लगते तो मैं उसका हाथ पकड़ के कहती क्या जान तुम भी ना। मुझे तो शर्म आ रही है तो मैं नहीं बोल सकती ना। तो तुम्हें कोई जो करना है तो तुम कर सकती हो, मैंने कब रोका है तुम्हें। अली बोलते अरे क्यों, जब मैंने बोला है हम दोनों इक्वल हैं तो मैं ही क्यों सब करूँ। क्या तुम्हारा दिल नहीं करता, तुम मुझे प्यार नहीं करती, सिर्फ मैं ही करती हूँ। मैं कहती नहीं जान मैं तो तुमसे बहुत प्यार करती हूँ ना। अली कहती हाँ सिर्फ प्यार ही करो, जताना मत कभी। तो मैं इतना हंसती है, कहती क्या यार तुम भी ना। अच्छा ठीक है मुझे कह रही हो तुम्हें भी तो प्यार करना है ना, तुम भी तो मुझे प्यार करती हो तो तुम्हें जो दिल करता है तुम क्यों नहीं करती फिर। हाँ तुम भी तो मुझ पर डिपेंड करती हो कि मैं करूँ। तो कहती हाँ तो तुम भी तो मुझ पर डिपेंड करती हो तो मैं भी तो तुम पे डिपेंड करूँगी ना। ठीक है एक काम करते एक दूसरे पे बस डिपेंड ही रहते हैं और कुछ नहीं करते, घर चलते हैं ठीक है सुकून से। तो मैं कहती अच्छा ठीक है, मेरे अंदर इस टाइम जो फीलिंग्स आ रही है ना मैं वो करती हूँ ठीक है, जो मेरे दिल में जो तुम्हारे दिल में होगा तुम वो करना। तो अली कहती हाँ ठीक है। तो मैं ऐसे उसका हाथ पकड़ते से अपनी तरफ खींचती है और उसकी जो है लिप्स पे किस कर लेती है। उसके बाद आलिया जो होती है वो भी ऐसे माया को दीवार के साथ लगा देती है, उसकी लिप्स पे बहुत ही ज़्यादा किस करती है और उसके बाद उसकी नेक पे किस करती है और फिर उसकी ऐसे शर्ट को ऊपर कर देती है। तो माया जो होती है वो हंसने लग जाती है। अली बोलती क्या। माया बोलती कुछ नहीं यार शर्म आ रही है। अली बोलती तुम भी ना यार, अब हमसे क्या शर्माना मेरी जान। तो उसके बाद आलिया जो होती है उसके नेक पे किस करती है और फिर उसके शोल्डर पे किस करती है। फिर उसको ऐसे ही दीवार के साथ बैक करके लगा देती है टर्न करके और फिर उसके पीछे बैक पे किस कर रही होती है और फिर ऐसे ही उसको सीधा करके दीवार के साथ उठा के उसके वापस स्लिप किसिंग कर रही होती है बहुत ज़्यादा। और फिर उसको उठाती है और जो होता है वो जो बेंच टाइप पड़ा होता है वहाँ पे बिठाती है और फिर उसको लिप किसेस करने लग जाती है। तो माया जो होती है वो भी आलिया को किस कर रही होती है और फिर वो भी उसकी शर्ट ऐसे कर लेती है और फिर उसको वो भी किसिस कर रही होती है बहुत ज़्यादा। तो ऐसे ये दोनों एक दूसरे में खो गए होते हैं, इन्हें कोई होश नहीं होता है कि लोग कॉलेज में आए, बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे के साथ प्यार कर रहे होते हैं। तभी जो होती है माया के पापा की कॉल आती है तो माया जो होती है कॉल नहीं उठा रही होती बिकॉज वो प्यार करने में व्यस्त होती है। तो बार कॉल आ रही होती है तो दोनों डिस्टर्ब हो रहे होते हैं। तो माया कहती है कि दिल तो कर मोबाइल ही तोड़ दूँ। तो ऐसे फ़ोन उठाती है बगैर देखे ऐसे कॉल कट कर देती है और आलिया जो होती है उसको किसिस पे किसिस कर रही होती है, उसके फुल बॉडी पे किसिस कर रही होती है। और माया जो होती है वो तो ऐसे लगती है जैसे वो किसी दूसरी दुनिया में पहुंच चुकी हो, तब उसे इतना सुकून मिल रहा होता है ना। तो बार बार कॉल्स आ रही होती हैं तो माया जिद हो जाती है, ऐसे कॉल उठाती है बगैर देखे अटेंड कर लेते, बोलती है क्या मसला है, क्यों बार बार कॉल कर रहे हो, क्या इमरजेंसी पड़ गई है। तो उसके पापा होते हैं, बोलते हैं इमरजेंसी पड़ गई है, तुम्हारे कॉलेज कब का छूट गया और तुम अब तक घर नहीं पहुंची, कहाँ हो तुम। तो मैं कहती पापा आप, तो बहुत ज़्यादा डर जाती है। तो आलिया भी डर जाती है क्योंकि इतना ऊंचा चीखती है। तो आलिया से पीछे हो जाती है, बोलती क्या हुआ। तो माया जो थी उसके मुँह पे ऐसे हाथ रख लेते हैं, बोलती जी पापा मैं बस आ ही रही हूँ, वो सब मैं फ्रेंड्स के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर रही थी ना, काफ़ी टाइम से मैं आई नहीं थी कॉलेज इसी वजह से, बस मैं आ रही हूँ। ऐसे बोल के कॉल कट कर देती और जल्दी से कपड़े पहनने लग जाती है। तो आलिया बोलती क्या हुआ। मैं कहती पापा का कॉल था, बहुत गुस्से में थे, हमें अभी घर जाना होगा। तो आलिया भी फिर खुद कपड़े सेट करती होती है और फिर वो अपना और माया हम दोनों का हुलिया जो है सेट करती है और फिर जल्दी से ये लोग अनलॉक करके रूम बाहर चलता है। और उसके बाद ये दोनों जो होते हैं स्कूटी के पास जाते हैं। तो आलिया जो होती है
वो स्कूटी चलाती है और अमाया पीछे बैठती है। तो अमाया जो होती है पीछे बैठ के बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाती है, यही सोच के कि घर जाने के बाद हम एक दूसरे को नहीं देख पाएंगे, या हम एक दूसरे को छू नहीं पाएंगे, एक दूसरे को हग नहीं कर पाएंगे और एक दूसरे से दूर रहना पड़ेगा। और वो आलिया को ज़ोर से पीछे से हग करती है और उसके शोल्डर पे सर रख के जो है लेटी हुई होती है और उसकी आंखों में से आंसू आ रहे होते हैं। और जैसे ही आंसू जो है आलिया की शर्ट पे पड़ते हैं, उसको फील हो जाता है कि कुछ गड़बड़ है। वो हमारे से पूछते हैं कि जान तुम ठीक हो? तो माया ऐसे सामने निकलती है तो वो समझ जाती है कि कुछ गड़बड़ है। तो आलिया जो होती है साइड पे स्कूटी रोकती है और स्कूटी से नीचे उतरती है और माया की तरफ देखती है और बोलती है कि जान तुम रो क्यों रही हो? तो माया जो होती है वो ज़ोर से आलिया को हक कर लेती हो कि जान मुझे घर नहीं जाना, अगर आप घर चले गए तो मैं तुमसे दूर हो पाऊँगी, तुमसे दूर कर देंगे मुझे तुमसे दूर नहीं रहना, मुझे तुम्हारे साथ रहना है, हम घर नहीं जाते, प्लीज़ मुझे घर नहीं जाना। तो आलिया जो होती है वो ऐसे माया की तरफ देखती है, उसकी आंखों से आंसू साफ करती है, कहती जान रिलैक्स, कोई तुम्हें मुझसे दूर नहीं करेगा, हम दोनों साथ ही हैं। वो कहती नहीं हम साथ नहीं हैं, मुझे पता है तुम अपने घर रहोगी और मैं अपने घर रहूँगी, हम दोनों साथ नहीं रह सकते, हमें कोई साथ नहीं रहने देगा, मुझे बस तुमसे दूर नहीं होना, बस तुम मेरे साथ रहो। ऐसे बिल्कुल से ज़ोर से हक कर लेती है। और आलिया जो होती है ऐसे माया को पीछे करने की कोशिश करते हैं, बट माया नहीं होती, रो रही होती है बहुत ज़्यादा, कहती प्लीज़ प्लीज़ मुझे कुछ देर ऐसे रहने दो। तो आलिया जो होती है वो भी फिर माया को हक कर लेती है और ऐसे 5 से 10 मिनट एक दूसरे को बस हक करके खामोशी से खड़े रहते हैं। तो ये लोग सड़क पे खड़े होते हैं तो काफ़ी शोर होता है, तो काफ़ी हॉर्न वगैरह आ रहे होते हैं, तो ये दोनों होश में आते हैं बिकॉज़ उस टाइम जब इन्होंने एक दूसरे को हक किया हुआ होता है तो ऐसा लगता है किसी और ही दुनिया में और सब कुछ भूल चुके होते हैं, उन्हें कुछ सुनाई नहीं दे रहा होता, कुछ दिखाई नहीं दे रहा होता। तो फाइनली ये लोग थोड़ा होश में आते हैं और एक दूसरे की तरफ देखते हैं। तो आलिया जो होती है वो अमाया को ऐसे अपनी आंखों में आंखें डालने को कहने को बोलती है, और जब वो उसकी आंखों में देखती है तो आलिया कहती है मेरी बात सुनो तुम, हम दोनों कितने लकी हैं, हम दोनों के घर आमने सामने, हम जब चाहें एक दूसरे को देख सकते हैं, एक दूसरे से फ़ोन पे बात कर सकते हैं। हाँ वो लोग भी तो होते हैं जो बहुत दूर होते हैं, एक दूसरे को देख भी नहीं सकते, छूना तो बहुत दूर की बात है। तो माया रोती है, कहती कहाँ यार, मैं भी तो तुमको छू नहीं सकती, मुझे तुमको हग करना होगा, तुम्हें किस करना होगा, तुम्हारी बाहों में सोना होगा, हम ऐसा कुछ नहीं कर सकते यार, मुझे नहीं सुनना, कुछ नहीं सुना, बस हम घर नहीं जाएंगे, जो मर्जी हो जाए। तो लगती जान रिलैक्स, देखो हम दोनों कहाँ दूर हैं, आमने सामने तो घर है, हम दोनों एक दूसरे को देख सकते हैं, फ़ोन पे बात कर सकते हैं, और ज़्यादा दिल किया तो हम एक दूसरे से मिल भी तो सकते हैं। हमारे कहती कैसे मिलेंगे, पता तो है मेरे पापा ने भी मना कर दिया और तुम्हारे पेरेंट्स ने भी तो मना कर दिया है। आलिया कहती जान उन्होंने बोला हम फ्रेंड्स रह सकते हैं, ठीक है, और फ्रेंड्स तो एक दूसरे के घर आते जाते हैं, ज़्यादा नहीं तो दिन में एक बार तो हम मिल ही सकते हैं ना, स्टडी के रिलेटेड बहाना बना लेंगे कि हमें स्टडी में कुछ इशू है, को स्टडी करनी है, ये वो कुछ भी, मिलेंगे ज़रूर मिलेंगे, टेंशन मत लो, और अब चलो घर चलें वरना तुम्हारे पापा गुस्सा करेंगे। चलो अब बैठो पीछे, ऐसे बोल के स्कूटी पे बैठ जाती है और अमाया जो होती है वो भी पीछे बैठ जाती है, और इस बार वो हक नहीं करती आलिया को। तो आलिया जो होती है खुद ही अमाया का हाथ पकड़ती है और अपने ऐसे कमर पर रखते कहती टाइटली हक करके बैठो, ठीक है, वरना तुम गिर जाओगी। तो अमाया फिर हंसती है, उसको टाइटली हक कर लेती है। तो ये दोनों ऐसे कुछ ही मिनटों में घर पहुंच जाते हैं। तो आलिया अमाया के घर के बाहर स्कूटी रोकती है और अमाया जो होती है उतरती है और आलिया की तरफ देखती है, कहती जान प्लीज़ अभी भी हमारे पास मौका है, हम कहीं और चले जाते हैं ना, घर नहीं जाना यार प्लीज़। तो आलिया उसकी तरफ देखती कहती जान बोला ना रिलैक्स, और मैं तुमसे दूर थोड़ी हूँ, तुम्हारे पास ही हूँ, हाँ जब दिल करे हम मिल सकते हैं, अब जाओ अंदर, तुम्हारे पापा परेशान हो रहे होंगे। तो मैं कहती यार तुम कैसे सब कुछ हैंडल कर लेती हो यार, मुझसे तो कुछ हैंडल नहीं होता, मुझे बस यही पता है कि तुमसे बहुत प्यार करती हो, तुम्हारे साथ रहना है, इसके अलावा कुछ नहीं समझ आता। तो लिखती जान तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे प्यार नहीं करती, ये मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। मैं कहती यार मैंने ऐसा थोड़ी बोला। अलिया बोलती फिर मुझे भी तो रहना है ना, बट जान ऐसा नहीं होता, थोड़ा सब्र रखना पड़ता है। हाँ हालात के साथ ही हमें कोई अगला स्टेप लेना होगा, अभी हम जल्दबाजी में कुछ गलत नहीं कर सकते। हमारे पेरेंट्स ने हम पे इतना भरोसा किया है, सब कुछ जाने के बाद हम दोनों को साथ रहने दे रहे हैं, तो हमारे कहते कहाँ साथ रहने दे रहे हैं यार। अली कहती रिलैक्स मेरी बात सुनो। तो ऐसे बोल के स्कूटी से नीचे उतर आती है और उसके हाथ पकड़ते हुए बोलती है अब मेरी तरफ देखो, सुनो मेरी बात, बहुत खुशकिस्मत है हम, हमें हमारे पेरेंट्स ने एक्सेप्ट किया। बहुत सारी गर्ल्स ऐसी होती हैं उनके पेरेंट्स उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते, उल्टा इतना सब कुछ जानने के बाद उनकी शादी करवा देते हैं।
ہمارے پیرنٹس نے ایسا کچھ نہیں کیا بیکاز وہ ہمیں بہت پیار کرتے ہیں. انہوں نے ہمیں ایکسیپٹ کیا نا, بس وہ اتنا ہی تو چاہتے ہیں کہ جب تک ہم گریجویٹ نہیں ہو جاتے ہم ایز اے فرینڈ رہیں. اب ہم ان کی اتنی سی بات نہیں مان سکتے. تو میں کہتی یار مان سکتے ہیں, کیوں نہیں مان سکتے, وہ ہمارے لیے کتنا کرتے ہیں. آئی نو آئی لو مائی ڈیڈ, بہت کچھ کرتے ہیں. میں ان سے بہت پیار کرتی ہوں, ان کی عزت کرتی ہوں, ان کی ہر بات مانتی ہوں. لیکن یار انہیں بھی تو سمجھنا چاہیے کہ جب ہم کسی سے بے انتہا پیار کرتے ہیں تو اس سے دور رہنا کتنا مشکل ہوتا ہے. اور وہ بھی کہ جب ہم دونوں ساتھ ہوں تو تب بھی ہم لوگ جسٹ ایز اے فرینڈس بیہیو کریں. چلیے بہت مشکل ہے یار, مجھے نہیں پتا تم کیسے سب کچھ ہینڈل کر لیتے ہو, بٹ مجھ سے نہیں ہوگا. تو عالیہ اسے بولتی ہے جان ریلیکس, ہم بعد میں بات کریں گے, ابھی تم اندر گھر جاؤ. اور ہاں 3 بجے تم ونڈو پہ آنا, ساتھ میں کھانا کھائیں گے, اوکے. تو میں بولتی مجھے نہیں کھانا. لیکتی جان تم نہیں کھاؤ گی تو میں بھی نہیں کھاؤں گی, پتہ ہے نا تم کو, مجھے بہت بھوک لگی ہے. 3 بجے آ جانا, اوکے, ابھی جاؤ فریش ہو جاؤ. تو ایسے بول کے اس کے دروازے کا جو ہے بیل دے دیتی ہے, اور پھر فوراً اپنی اسکوٹی پہ بیٹھ کے اپنے گھر چلی جاتی ہے. تو مایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے, اور عالیہ جو ہوتی ہے وہ تو گھر کے اندر چلی جاتی ہے. خیر عالیہ کے پاپا پھر دروازہ کھولتے ہیں تو عالیہ بھی اندر چلی جاتی ہے, اور مایا کے بھی پاپا دروازہ کھولتے ہیں, وہ بھی اندر چلی جاتے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے مایا اندر جا کے بہت سیڈ ہوتی ہے, اور پاپا سے کچھ نہیں بولتی, وہ سیدھا روم میں چلی جاتی ہے اور فریش ہو کے پھر نیچے آ جاتی ہے. تو اس کے پاپا بولتے ہیں کہ اب تم مجھ سے بات بھی نہیں کرو گی. تو مایا پھر بھی کچھ نہیں بولتی, اور کچن سے پانی وغیرہ لے کے آتی ہے, پاپا کے سامنے پانی رکھتی ہے, اور خود بھی پانی پیتی ہے. تو اس کے پاپا بولتے ہیں کہ کیا میں خود پانی نہیں پی سکتا, جب تمہیں مجھ سے بات ہی نہیں کرنی تو پانی کیوں دے رہی ہو مجھے. تو مایا بولتی ہے پاپا پلیز مجھے ابھی آپ سے کچھ بات نہیں کرنی, آپ میری کنڈیشن کیوں نہیں سمجھ رہے. تو ایسے بول کے جانے لگتے ہیں. تو اس کے پاپا اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور بولتے ہیں کہ بیٹھو یہاں پہ. تو وہ بیٹھ جاتی ہے. تو اس کے پاپا بولتے ہیں کہ تمہیں دکھتا ہے اپنی تکلیف, میری نہیں دکھتی. باپ ہوں میں تمہارا, جو بھی سوچ رہا ہوں جو بھی کر رہا ہوں تمہارے لیے کر رہا ہوں. اور اب مجھے لگا تھا کہ تم بہت میچور ہو گئی ہو, بٹ مجھے سب غلط لگا تھا. تم اتنی بھی میچور نہیں ہو کہ تم سب سمجھ سکو. بیٹا ہم پیرنٹس ہیں تم لوگوں کے, تمہاری فیلنگس, تمہارا پیار, تمہاری ہر بات سمجھتے ہیں, اس لیے تو ہم لوگ تم لوگوں کو ایکسیپٹ بھی کیا. بٹ یہ دنیا ویسی نہیں ہے. باہر کے لوگوں کو اس چیز سے کوئی مطلب نہیں بنتا. وہ نہیں سوچیں گے کہ تم دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہو, ایک دوسرے کے لیے پرفیکٹ ہو, یہ ایک دوسرے کا خیال کرنے کے قابل ہو. ابھی تم لوگ بچے ہو, تم لوگ کا پورا فیوچر ہے. اگر تم لوگ ایک ساتھ ابھی سے آ گئے تو تم لوگ کا فیوچر برباد ہو جائے گا. اور ایز اے پیرنٹس ہم یہ سب چیز ہم برداشت نہیں کر سکتے, یہ سب نہیں ہونے دے سکتے. اس لیے ہم لوگوں نے کچھ فیصلہ لیا ہے, اس لیے تم لوگوں کو ہمارا فیصلہ ایکسیپٹ کرنا ہوگا. عالیہ بہت سمجھدار ہے, آئی ہوپ وہ سب سمجھ جائے گی. بٹ تمہارا مائنڈ بچوں والا ہے ابھی تک, اس لیے تمہیں میں پیار سے خود ہر بات ایکسپلین کر رہا ہوں کہ تمہیں اگر کچھ ویسے سمجھ نہیں آیا تو شاید کچھ ایسے سمجھ آ جائے. بیٹا تم ابھی بچی ہو, تمہیں دنیا کا نہیں پتہ, یہ دنیا بہت خراب ہے. تمہارا ابھی کسی چیز سے پالا نہیں پڑا, تم بہت معصوم ہو. یہ دنیا معصوم لوگوں کو جینے نہیں دیتی, اور اسپیشلی تب جب ان کے بارے میں انہیں کچھ ایسا پتہ چل جائے جو نارملی نہیں ہے. تو میں کہتی اس کا مطلب آپ کی نظر میں میرا اور عالیہ کا رشتہ نارمل نہیں ہے, کیا ہم دونوں اب نارمل ہیں. تو اس کے پاپا بولتے ہیں بیٹا یہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ تم دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہو, اور پیار نارمل ہوتا ہے چاہے وہ جس سے بھی ہو. بٹ باقی دنیا یہ سب نہیں سمجھے کہ تمہاری فیلنگس, تمہاری محبت, باہر کی دنیا کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہوگا. اس لیے میں تمہیں سمجھا رہا ہوں بیٹا, میری بات سنو. اور میں تم لوگوں کو ہمیشہ کے لیے دور کرنے کے تھوڑی بول رہا ہوں, میں کسی مووی کا ویلن تھوڑی ہوں جو میں تم لوگوں کو کہوں گا کہ گریجویشن ہوگی تب شادی کر لینا, اور دوسری طرف تمہارا رشتہ ڈھونڈ کے تمہاری شادی کروا دوں گا. میں تم سے وعدہ کیا ہے, میں ایسا کچھ نہیں کروں گا. تمہارا پیار ضرور ملے گا. بس میں اتنا چاہتا ہوں کہ تم دونوں پہلے اتنے بڑے ہو جاؤ کہ دنیا کی باتیں برداشت کر سکو, اپنا فیوچر سیکیور کر سکو. جب تک تم لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے, اس قابل نہیں ہو سکتے کہ ایک دوسرے کو سنبھال سکو, تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے. میں تو اس چیز کی کبھی اجازت نہیں دوں گا, اور مجھے پورا یقین ہے کہ عالیہ کے پیرنٹس بھی نہیں دیں گے.
اور ہاں، ہم کوئی ویلن نہیں بننا چاہ رہے تم دونوں کو سیپریٹ کر کے. ابھی تم بچے ہو. آئی ہوپ ایک دن تم بھی کسی بچے کی ذمہ داری سنبھالو، کسی بچے کے گارڈین بنو، تو تب تمہیں سمجھ آئے گا کہ پیرنٹس کیوں اپنے بچوں کے لیے اتنا سوچتے ہیں، کیوں ہم تم لوگوں کو سیپریٹ کر رہے ہیں. خیر سیپریٹ نہیں کر رہے، یہ بس کچھ ہی عرصے کے لیے ہے. ابھی ایک کام کرتے ہیں، بہت بھوک لگی ہے، کھانا بنا ہوا ہے، لے آؤ، اکٹھے بیٹھ کے کھاتے ہیں. کافی ٹائم ہو گیا ساتھ میں کھانا نہیں کھایا. تو ہمارے بولتی ہیں ہاں ساتھ میں کھائیں گے، لیکن تب جب یہاں پہ عالیہ بھی ہوگی تب ہم ایک ہی ڈائننگ ٹیبل پہ آرام سے اکٹھے بیٹھ کے کھائیں گے. بٹ جب تک وہ یہاں پہ نہیں ہے میں آپ کے ساتھ کھانا نہیں کھاؤں گی. تو ایسے بول کے واپس روم میں چلی جاتی ہے. تو ہمارے کے پاپا کو بہت برا لگتا ہے اس بات کا. اور وہاں پہ عالیہ جو ہوتی ہے وہ بھی اپنے پیرنٹس کے ساتھ کچھ اسی طرح ہی بیہیو کر رہی ہوتی ہے. وہ بدتمیزی کچھ نہیں کرتی پیرنٹس کے ساتھ، بس یہ ہے کہ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھوڑا کم کر دیتی ہے. ہر ٹائم بس اپنے روم میں ہی رہتی ہے. عالیہ اپنے روم میں ہی ہوتی ہے کہ اس کے پاپا بھی اس کے پاس آتے ہیں اور اسے بولتے ہیں کہ بیٹا نیچے آؤ، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے. تو عالیہ بولتی ہے جی پاپا میں آ رہی ہوں، آپ جائیں. تو عالیہ بھی تھوڑی دیر بعد نیچے جاتی ہے. وہاں پہ اس کے مما پاپا دونوں ہی بیٹھے ہوتے ہیں. تو وہ بھی آ کے بیٹھ جاتی ہے اور بولتے ہیں پاپا آپ نے مجھے بلایا تھا. تو اس کے پاپا بھی اسے سمجھانے لگ جاتے ہیں. یہ وہی سب باتیں کرتے ہیں جو وہاں پہ امائی کے پاپا نے اس کے ساتھ کی ہوتی ہیں. تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ کھڑی ہوتی ہے اور اپنے پاپا کے پاس آ کے بیٹھ جاتی ہے، ان کا ہاتھ پکڑتی ہے اور بولتی ہے کہ پاپا میں اتنی پاگل نہیں ہوں جتنا آپ مجھے سمجھتے ہیں، میں اتنی بچی نہیں ہوں. میں آئی نو آپ یہ سب ہم لوگوں کے بھلائی کے لیے کر رہے ہو، بٹ آپ لوگ کو بھی تو سمجھنا چاہیے ہماری بھلائی، ہماری خوشی ایک دوسرے کے ساتھ رہنے سے، ایک دوسرے سے دور رہنے کے لیے نہیں ہے. ہم ایک دوسرے سے دور رہ ہی نہیں سکتے جتنی مرضی کوشش کریں. اور ہاں ایک بات، آپ جو کر رہے ہو صحیح کر رہے ہو. ایز اے پیرنٹس آپ لوگ بالکل صحیح ہو، میں آپ لوگ کو غلط نہیں بولوں گی. بٹ ایز اے لور ہم دونوں جو کر رہے ہیں وہ بھی صحیح کر رہے ہیں. جس سے ہم پیار کرتے ہیں اس سے ہم چاہ کے بھی دور نہیں رہ سکتے، چاہے ہمیں لاکھ پتہ ہو کہ اس کے ساتھ رہنے سے ہمیں تکلیف ہوگی، درد ہوگا، ہمیں باتیں بنیں گی، بٹ پھر بھی ہم اس سے دور نہیں رہ سکتے. اور میں بھی نہیں رہ سکتی پاپا. آپ لوگ ہمیں منع کریں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے ہم ایک دوسرے سے پیار کرنا چھوڑ دیں گے یا ایک دوسرے کا ساتھ نبھانا چھوڑ دیں گے؟ پاپا ایسا کبھی کچھ نہیں ہوگا. آئی نو آپ لوگ کو لگ رہا ہوگا کہ میں کتنی بدتمیز ہو گئی ہوں، اپنے پیرنٹس کے آگے زبان چلا رہی ہوں، بٹ پاپا آپ ہمیشہ سے جانتے ہو جو چیز مجھے اچھی نہیں لگتی وہ میں منہ پہ بولتی ہوں. اور میں آپ لوگ کی بہت رسپیکٹ کرتی ہوں، آپ لوگ کو سمجھتی ہوں، بٹ آپ لوگ کو بھی سمجھنا چاہیے. اگر آپ لوگ ہمیں دور کرنے کے لیے کچھ کرو گے تو ہم دونوں اتنا ہی ایک دوسرے کے قریب آئیں گے. یہ بات آپ کو بھی سمجھنی چاہیے. اگر ہم آپ کے سامنے ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے تو آپ کو کیا لگتا ہے ہم چوری چوری ایک دوسرے کے ساتھ نہیں رہ سکتے؟ پاپا میں یہ سب اس لیے نہیں بول رہی کہ میں آپ کے ساتھ کچھ بدتمیزی کرنا چاہ رہی ہوں یا آپ کو ہرٹ کرنا چاہ رہی ہوں یا آپ کو کوئی دھمکی دینا چاہ رہی ہوں. نہیں، میں بس اتنا بول رہی ہوں کہ اب ہم ایک دوسرے سے اس حد تک پیار کرتے ہیں کہ ایک دوسرے سے دور رہنے کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. چاہے جو مرضی ہو جائے پاپا، وہ میری جان ہے اور میں اس کی جان ہوں، اور ایک دوسرے سے بغیر ہم نہیں رہ سکتے. مما آپ اتنی خاموش مت رہیں، آپ پہ خاموشی سوٹ نہیں کرتی. آئی نو آپ کے من میں بہت ساری باتیں ہوں گی، آپ سے آپ جو چاہے مجھے بول سکتی ہیں. مجھے مارنا ہے تو مارے، ڈانٹنا ہے تو ڈانٹے، بٹ ایٹ دی اینڈ بات یہیں پہ ختم ہوتی ہے کہ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی. جو مرضی ہو جائے، وہ جان ہے میری زندگی ہے. اس سے بات نہیں ہوتی تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میرے سانس رک رہا ہے. اور پتہ ہے کہ اس سے بات کر کے، اسے ہگ کر کے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کے جو سکون مجھے ملتا ہے شاید ہی کہیں اور ملتا ہوگا. آئی نو میں بہت بے شرم ہوں، اپنے پیرنٹس کے سامنے ایسی باتیں کر رہی ہوں، بٹ آئی ایم سوری. میں بس آپ لوگ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ مجھے اس کی کتنی ضرورت ہے، کس حد تک مجھے اس سے محبت ہے، اور وہ بھی مجھ سے بے انتہا محبت کرتی ہے. اس لیے ہم دونوں کے لیے ہی یہ چیز ناممکن ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ایز اے فرینڈ رہنا. جس سے ہم پیار کرتے ہیں اس کے ساتھ ہم فرینڈس کی طرح بیہیو کر ہی نہیں سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے دل میں اس کے لیے اتنی فیلنگز ہوتی ہیں، اتنی زیادہ، کہ اس سے دور رہنا بہت مشکل ہوتا ہے پاپا.
اینی ویز 3 بجنے والی ہے، مجھے کھانا کھانا ہے۔ مما آپ نے کچھ بنایا ہے کھانے میں؟ تو اس کی مما بولتی ہے ہاں بنایا ہے۔ تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہے میں خود ہی لے لوں گی کچن سے۔ تو اس کی مما بولتی ہے کہ ہم لوگ ساتھ کھائیں گے۔ تو وہ کہتی ہے نہیں مما میں اچھا میں آپ کو بتا ہی دیتی ہوں، اب آپ لوگ سے کیا چھپانا، میں نے امایا کے ساتھ کھانا کھانا ہے، اگر میں نے اس کے ساتھ نہیں کھایا تو وہ کھانا نہیں کھائے گی، اور مجھے خود بھی اسی کے ساتھ کھانا کھانا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میرا دل نہیں کرتا اپنے پیرنٹس کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانے کو، نہیں، میں چاہتی ہوں کہ ہم لوگ ساتھ میں مل کے کھانا کھائیں، بٹ وہ تو آپ لوگ ایکسیپٹ نہیں کرو گے، اور اگر میں نے اس کے ساتھ نہیں کھایا تو وہ کھانا نہیں کھائے گی، اور میرے ہوتے ہوئے وہ بھوکی سوئی، ایسا ہو نہیں سکتا، اس لیے میں کھانا لینے جا رہی ہوں، ایسے بول کے کچن سے کھانا لیتے اور پھر اپنے روم میں چلی جاتی ہے۔ اور وہاں پہ عالیہ جو ہوتی ہے روم میں چلی جاتی ہے، اور امایا دیکھتی ہے ٹائم کے 3 بج گئے ہیں، تو وہ بھی کچن سے جا کے کھانا لیتی ہے اور وہ بھی روم میں چلی جاتی ہے۔ تو یہ دونوں جو ہوتے ہیں اپنے اپنے ونڈوز پہ آ جاتے ہیں، ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ایک دوسرے کو کال کر کے ایک دوسرے کی آواز سنتے ہیں اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، اور دونوں کی آنکھوں میں سے آنسو آ جاتے ہیں، اور پھر یہ دونوں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کو دیکھ کے، اور ایک دوسرے کو ایسے اشاروں سے کھانا کھانے کو بولتے ہیں، اور ایک دوسرے کو رونے کو سے چپ کرنے کو بولتے ہیں، بیکاز ان دونوں ہی بہت ہی زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں۔ تو وہ امایا عالیہ کو بولتی ہے کہ مجھے تمہارے ہاتھ سے کھانا کھانا ہے، تو عالیہ بولتی ہے ہاں جان کھائیں گے نا، ضرور کھائیں گے، منہ کھولو۔ تو میں بولتی نہیں ایسے نہیں، ایسے بچوں کی طرح نہیں، سچ میں مجھے تمہارے ہاتھ سے کھانا کھانا ہے یار، اور کتنے دن مجھے برداشت نہیں ہو رہا اب، تم میرے سامنے ہو لیکن میں تمہیں چھو نہیں سکتی، تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھانا نہیں کھلا سکتی، تمہارے ہونٹوں کو نہیں چھو سکتی، تمہیں حق کر کے محسوس نہیں کر سکتی میں، اور یہ بہت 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 تکلیف دہ ہے جان، پلیز سمجھو اور کچھ کرو، مجھے تمہارے ساتھ رہنا ہے یار، کیوں نہیں یہ سب ہماری فیلنگز کو سمجھنا چاہ رہے۔ تو یہ دونوں بہت ہی زیادہ ایموشنل ہوتے ہیں، تو عالیہ امایا کو چپ کرواتی ہے اور پھر اس کو کھانا کھلاتی ہے، تو یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کے ایک دوسرے سے باتیں کر کے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو کھانا کھانے کے بعد جو ہے امایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کی طرف دیکھتی ہے، اور اس کی آنکھوں میں سے اور زیادہ آنسو آ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کو دیکھ پا رہی ہوتی ہے، بٹ مطلب اس کے ساتھ ہوتی ہے، بٹ ساتھ ہو کے بھی اس کے ساتھ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے، اس چیز اسے بہت تکلیف دے رہی ہوتی ہے۔ تو عالیہ سمجھ جاتی ہے کہ جتنی دیر میں اس کی آنکھوں کے سامنے رہوں گی اسے تکلیف ہوتی رہے گی، تو وہ امایا کو بولتی ہے کہ جان مجھے کچھ کام ہے، مجھے نہانے جانا ہے، تو تم ایک کام کرو، تم سو جاؤ، ابھی ریسٹ کر لو، میں نہا کے آتی ہوں نا پھر بات کریں گے، ایسے بول کے ونڈو سے ہٹ جاتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے، اور یہاں پہ امایا بھی جو ہے رو رہی ہوتی ہے۔ ان دونوں کو دل کر رہا ہوتا ہے کہ یہ دونوں اڑ کے ایک دوسرے کے پاس آ جائے اور ایک دوسرے کو زور سے ہگ کر لیں، بٹ ان کے پاس کوئی اسپیشل پاورز نہیں ہوتی کہ وہ ایسا کریں، اور نارملی وے سے تو وہ ایک دوسرے سے مل نہیں سکتے اپنے پیرنٹس کی وجہ سے۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ پھر نہانے چل جاتی ہے اور شاور کے نیچے کھڑی ہو جاتی ہے، اور سوچتی رہتی ہے کافی دیر تک، میں گھنٹہ وہ شاور کے نیچے کھڑی رہتی ہے، اور بس یہی سوچ رہی ہوتی ہے کہ وہ ایسا کیا کرے کہ ان کے پیرنٹس نے جو شرط رکھی ہے ایک دوسرے سے دور رہنے کی وہ ختم ہو جائے، ایسی کافی سوچتی ہے، بٹ اس کے دماغ میں کچھ نہیں ہوتا۔ اور امایا جو ہوتی ہے اس کی بھی بہت بری کنڈیشن ہوتی ہے، وہ بہت سونے کی کوشش کرتی ہے بٹ اسے نیند نہیں آتی، وہ ادھر ادھر جو ہے پلٹتی مارتی رہتی ہے، پورے بیڈ پہ گھومتی رہتی ہے، بٹ اس کو نیند نہیں آتی، اسے کچھ اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، اور اس کی بس کنڈیشن بہت خراب ہوتی ہے، روتی رہتی ہے وہ۔ امایا کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، بٹ وہ بہت مجبور ہوتے ہیں، ان کی بیٹی کی حالت ان سے دیکھی نہیں جاتی، بٹ وہ کیا کریں، وہ ان دونوں کو ایکسیپٹ کر چکے ہوتے ہیں، سچے دل سے کر چکے ہوتے ہیں، بٹ ان دونوں کی خوشی کے لیے، ان کی فیوچر کے لیے وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ابھی ایک دوسرے سے دور رہیں، لیکن ان کے دور رہنے سے ان کو جو تکلیف ہو رہی ہوتی ہے وہ بھی ان کے پیرنٹس سے برداشت نہیں ہو رہی ہوتی، تو بہت کنفیوزڈ ہوتے ہیں کہ وہ کیا کریں۔ اور عالیہ جو ہوتی ہے وہ جب نہا کے باہر نکلتی ہے اس کی بھی ایسی حالت بہت خراب ہوتی ہے، ایسے چلتی ہے تو اس کو چکر سے آنے لگ جاتا ہے، تو وہ ایسے بیڈ پہ بیٹھ جاتی ہے ایسے سر پہ ہاتھ رکھ کے۔ تبھی عالیہ کی مما روم میں آتی ہیں اور اسے بولتے ہیں کہ بیٹا کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ تو عالیہ بولتی ہے ہاں مما میں ٹھیک ہوں، بس میرا سر اتنا دکھ رہا ہے، اچانک سے پتہ نہیں کیا ہو گیا، ایسا لگتا ہے جیسے چکر آ رہے ہوں۔ تو اس کی مما کہتی ہے تم اٹھو، ہم ابھی ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں۔ تو بولتی ہے نہیں نہیں ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ہمارے کو پتہ چل جائے گا، پریشان ہو جائے گی وہ، اور ویسے بھی کچھ نہیں ہوا مجھے، پتہ نہیں آپ پلیز مجھے کوئی پین کلر لا کے دے دیں، میرا سر
इतना क्यों दुख रहा है, तो ऐसे बहुत ही ज़्यादा उसका सर दुख रहा होता है, वो ऐसे बोल रही होती है। तो उसकी मम्मा जो होती हैं जल्दी से पेन किलर ला के देती हैं उसे, जो है पेन किलर खिलाती हैं और बोलते हैं कि तुम इधर आओ मेरे पास सो जाओ। तो बोलती है नहीं मैं आपके साथ नहीं सो सकती। तो उसकी मम्मी बोलती है ठीक है मेरे रूम में नहीं आना तो यहीं पे सो जाओ, बट मैं तुम्हारे साथ सोऊंगी। तो वो बोलती है नहीं मैं अकेले सोऊंगी। तो उसकी मम्मी बोलती है मुझे समझ आ गया तुम क्या करना चाह रही हो, बट ऐसा नहीं हो सकता, बोला ना तुम मेरे साथ सोगी, इधर आओ मेरे पास सो जाओ। तो ऐसे बोल के उसकी मम्मा से हक करके सो जाती है, उसके सर पे ऐसे हाथ रखती हैं और उसके सर ऐसे दबा रही होती है। उसके सर में बहुत शदीद किस्म का पेन होता है, वो बस रोती रहती है, ना उसको नींद आ रही होती है और ना ही उसको कुछ और समझ आ रहा होता है। तो उसकी मम्मा को कुछ समझ नहीं आता, तो काफ़ी देर ऐसे उसके सर दबाती रहती हैं, उसके सर पे बाम लगाती हैं, बट कुछ असर नहीं हो रहा होता। तो उसकी मम्मा को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, और उसकी मम्मा अपनी बेटी को इस हालत में नहीं देख सकती। ऑफ कोर्स बेटी और माँ में तू तो मैं तो होती रहती है, बट वो अपनी बेटी से बहुत प्यार करती होती हैं। तो उनके दिल में बस एक ही ख्याल आता है कि अमाया आएगी तो इसको कुछ सुकून मिलेगा। तो वो फिर अमाया को कॉल कर देती हैं। तो अमाया जो होती है वो जैसे देखती है कि आंटी की कॉल है, तो वो फ़ौरन से कॉल उठाती है, बोलती है कि जी आंटी। तो उसकी मम्मा बोलती हैं कि बेटा तुम जल्दी से घर आ जाओ। तो कहती है क्यों आंटी क्या हुआ, आलिया तो ठीक है ना। तो उसकी मम्मी बोलती है हाँ वो ठीक है, बस उसके थोड़े से सर में दर्द है, तुम आ जाओ। तो वो फ़ौरन से मोबाइल रखती है और भाग के उसके घर आ जाती है। जैसे आती है ऊपर रूम में देखती है कि आलिया ने तो सर पे ऐसे पिल्लोज़ रखे होते हैं, एक भी नहीं दो दो, और उसके ऊपर उसने अपना हाथ रखा हुआ होता है, बहुत ही ज़्यादा उसके सर में दर्द होता है, वो रो रही होती है। तो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, उसके ऊपर से पिलो उठाती है। तो आलिया बोलती है मम्मा प्लीज़ रहने दो, बहुत दर्द हो रहा है मम्मा, इससे सुकून मिलेगा मुझे। तो कहती क्या सुकून मिलेगा, हटाओ इसे। तो दोनों पिलो हटा देती है उसके ऊपर से। तो आलिया जब सुनती है तो माया की आवाज़ है, तो वो फ़ौरन से उठती है और कहती है माया तुम यहाँ पे। कहती हाँ मैं यहाँ पे। तो फ़ौरन से एक दूसरे को हक कर लेते हैं और आलिया रो रही होती है और माया भी बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। तो माया फिर आलिया को चुप करवाती है, चुप हो जाओ प्लीज़, तुमने तो बोला था ना कि रोना मत, परेशान होना, हम तो एक दूसरे के साथ ही हैं। तो फिर तुम क्यों परेशान हो रही हो, जान देखो मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ ना, मैंने तो कोई टेंशन नहीं ली, तो तुम क्यों ले रही हो। तो आलिया कहती नहीं मैंने कोई टेंशन नहीं ली, मैं ठीक हूँ। कहती नहीं तुम ठीक नहीं हो, उठा हम अभी डॉक्टर के पास जाएंगे। तो वो कहती बोला ना मुझे नहीं जाना, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो आलिया बोलती है मैं ठीक हूँ। मैं बोलती उठोगी या चपेट खाओगी, उठो। तो आलिया कहती जान प्लीज़ ज़रा भी हिम्मत नहीं उठने की, सर घूम रहा है मेरा। तो मैं कहती ठीक है तुम मत उठो, किसने बोला तुम उठो। तो ऐसे बोल के खुद उसे गोदी में उठा लेती है। तो आलिया बोलती जान क्या कर रही हो, मम्मा देख लेंगी तो कहती कुछ नहीं होगा, चलो तुम मेरे साथ। ऐसे बोल के उसे गोदी में उठाती है और जो है बाहर लेके आ जाती है। और आलिया के पापा की गाड़ी खड़ी होती है, तो उसको गाड़ी में बिठाती है और आंटी भी जो है वो भी साथ में गाड़ी में बैठ जाती है और अमाया जो है ड्राइव करती है। और खिड़की जो है दरवाजे जो हैं गाड़ी की सारी खिड़कियाँ खोल देती है और फ्रेशनर भी करती है और बोलती है कि जान ठीक है रिलैक्स, ठीक हो तुम, सांस का तो मसला नहीं हो रहा तुम्हें। तो कहती नहीं मैं ठीक हूँ, बस मेरा सर बहुत घूम रहा है। तो हमारी बोलती है जान प्लीज़ थोड़ी देर सब्र कर जाओ, हम बस अभी पहुँच जाएंगे। फिर वो जल्दी से गाड़ी चलाती है और हॉस्पिटल पहुँच जाती है। वहाँ पे भी उसे ऐसे गोदी में बिठा के अंदर लेके जाती है रूम में। तो वो डॉक्टर जब उसे चेक करते हैं तो देखते हैं तो उसका बीपी बहुत ज़्यादा हाई होता है, इसकी वजह से उसके सर में बहुत पेन होता है। तो वो आलिया जो है काफ़ी रो रही होती है। तो माया बोलती है कि डॉक्टर साहब इसे क्या हुआ है। तो बोलते हैं इसके बीपी का मसला है, इसका इतना बीपी कैसे हाई हो गया, इस एज में तो नहीं होना चाहिए, अभी तो ये बच्ची है, इसे कोई टेंशन है क्या। तो अमाया की मम्मा जो होती हैं सॉरी आलिया की मम्मा जो होती हैं वो ये सब सुन रही होती हैं। और अमाया जो होती है वो ऐसे आलिया का हाथ पकड़ती है, बोलती है नहीं इसे कोई टेंशन नहीं, आप प्लीज़ जल्दी से इसे ठीक कर दें। तो डॉक्टर कहते हैं हाँ मैंने इसे मेडिसिन दे दी, इसे थोड़ी देर रेस्ट की ज़रूरत है, अभी आप लोग घर ना जाएँ, इसे यहीं पे कुछ देर रेस्ट करने दें। तो अमाया कहती है ठीक है जो आपको सही लगे। तो वो आलिया का हाथ पकड़ लेती है, कहती जान पागल हो तुमने मुझे बोला था कोई टेंशन नहीं लेनी और तुम खुद टेंशन ले रही हो। तो आलिया बोलती है यार मैं क्या करूँ, तुम्हारे सामने तो मैं स्ट्रॉन्ग बनती हूँ बट मैं इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ यार, मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी दर्द होता है। और तुम्हें पता है जितना मर्जी इंसान स्ट्रॉन्ग हो यार, बट जब उसके प्यार पे बात आती है उससे बर्दाश्त नहीं होती, मुझसे भी नहीं हो रही, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है यार। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मेरी सांस बंद हो जाएगी, मुझे
مجھے تم سے دور نہیں رہنا یار، میں مر جاؤں گی، پلیز میرے ساتھ رہو تم آیا سے ہک کے لیتی رہتی، جان چپ، میں تمہارے پاس ہوں نا، ایک دم تمہارے ساتھ، کیوں رو رہی ہو تم؟ کچھ نہیں ہوگا، کوئی ہمیں علیحدہ نہیں کر سکتا، میں تمہارے ساتھ ہوں، ریلیکس ریلیکس، تمہیں ریسٹ کی ضرورت ہے، ہاں لیٹو ادھر، لیٹ جاؤ اوپر۔ تو ایسے کر کے اس کو لیٹا دیتی ہے، اور امایا کو جو ہے بہت ہی زیادہ برا لگ رہا ہوتا ہے، اس کی آنکھوں میں سے آنسو آ جاتے ہیں، بٹ وہ عالیہ کے سامنے نہیں رونا چاہ رہی ہوتی، تو اٹھ کے جانے لگتی ہے، تو عالیہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتی کہاں جا رہی ہو تم آیا کہتی وہ مجھے کچھ نہیں، بس مجھے فریش ہونا ہے، تو عالیہ بولتی نہیں تم کہیں نہیں جاؤ گی، مجھے چھوڑ کے مت جاؤ پلیز، تو امایا جو ہے وہیں پہ بیٹھ جاتی ہے، تو عالیہ سے بولتی ہے ادھر اوپر آ جاؤ میرے ساتھ لیٹ جاؤ پلیز، آ جاؤ۔ تو امایا جو ہوتی ہے وہ پھر عالیہ کی شولڈر پہ سر رکھتی ہے، اور وہ بھی اپنی آنکھیں بند کر کے اسے فیل کر رہی ہوتی ہے، اور عالیہ کو تو اتنا سکون مل رہا ہوتا ہے، وہ یہی چاہتی ہوتی ہے کہ مایا اس کے شولڈر پہ سر رکھ کے لیٹی رہے اس کی باہوں میں، تو ایسے ہی وہی ہو رہا ہوتا ہے کہ مایا اس کی باہوں میں ہوتی ہے، اور عالیہ ایسے ہی اسے زور سے ہگ کر کے اس کی نیک پہ کس کر کے ایسے لیٹی ہوئی ہوتی ہے، اور عالیہ کی مما جو ہوتی ہیں وہ بھی روم کے باہر سے سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہیں، اور وہ ان کا دل جو ہے بہت ہی زیادہ پگھل رہا ہوتا ہے اپنی بیٹی کی کنڈیشن دیکھ کے، وہ اچھے سے جانتے ہوتے ہیں کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے دور نہیں رہ سکتے، اور وہ یہی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ان دونوں کو ایک دوسرے سے دور رکھنا بہت ہی غلط فیصلہ تھا، یہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں خوش رہ سکتی۔ تو فائنلی امایا اور عالیہ کا پیار جو ہے اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ عالیہ کی مما کو بھی ان سب پہ فورس کر دیتا ہے، ان کی ریلیشن شپ کو تو پہلے ایکسیپٹ کر چکے ہوتے ہیں وہ لوگ، تو انہوں نے دوسری کنڈیشن رکھی تھی کہ جب تک یہ لوگ گریجویٹ نہیں ہو جاتے ایک دوسرے سے دور رہیں گے، وہ بھی اب اس کی مما کو لگتا ہے کہ شاید انہوں نے غلط شرط رکھی تھی، وہ بھی سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ جب کسی سے پیار ہو تو اس سے دور رہنا کتنا مشکل ہوتا ہے، تو انہوں نے بھی فیصلہ کر لیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو مزید تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، اور اسی لیے اگر ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنے سے خوشی ملتی ہے، سکون ملتے ہیں، تو ان دونوں کا ساتھ رہنا ہی صحیح ہے، تو وہاں پہ امایا اور عالیہ جو ہے فائنلی جو ہے ان دونوں کی دوری ختم ہو جاتی ہے، اور وہ دونوں ایک دوسرے کو حق کر کے لیٹے ہوتے ہیں۔ سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح عالیہ کی مما کو احساس ہو گیا کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے دور نہیں رہ سکتے، اور ایک دوسرے سے دور رکھنے کا فیصلہ کتنا غلط تھا، کیا ان کے ہسبینڈ کو بھی احساس ہوگا، امایا اور عالیہ کے پاپا بھی ان دونوں کی باتوں کو ایکسیپٹ کریں گے، ان دونوں کو ساتھ رہنے کی ایز اے ہسبینڈ وائف ساتھ رہنے کی پرمیشن دیں گے یا نہیں؟ خیر مجھے تو لگتا ہے بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوگا، بیکاز ایز اے ہسبینڈ وائف یہ دونوں ساتھ رہ ہی نہیں سکتے ابھی ان کے پیرنٹس کی نظر میں، سو دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ اپنے پیرنٹس کو منا پائیں گے یا نہیں۔ سو گائز یہ سب تو جاننے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا نیکسٹ پارٹ، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، بٹ جانے سے پہلے یار ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک میری اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے میری اس ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، اینڈ ہاں میرا جو نیو چینل ہے لو کا فنڈا اس کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، اس کا لنک آپ کو اس ویڈیو کے نیچے بھی مل جائے گا ڈسکرپشن باکس میں، اور جو ہے میرے چینل کے اباؤٹ میں بھی آپ کو اس کا لنک مل جائے گا۔ اوکے دین ٹاٹا بائے بائے۔